अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारी आज की वीडियो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के मुतालिक है। हम आज आपको बताएंगे कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का याकूब नाम क्यों पड़ा और इसराइल का नाम इसराइल क्यों हुआ, और वो सबब जिसकी बिना पर अंबिया और मोमिनीन आजमाइश में डाले जाते हैं। हमें उम्मीद है कि आपको हमारी आज की वीडियो बहुत पसंद आएगी। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और ईस दोनों जुड़वां पैदा हुए। पहले ईस पैदा हुए, फिर याकूब, और उनका नाम इसीलिए याकूब पड़ गया कि वो ईस के अकब यानी बाद में पैदा हुए, और याकूब ही इसराइल हैं। इसराइल के मानी अब्दुल्लाह के हैं। इसरा यानी अब्द और ईल यानी अल्लाह अज़्ज़ा वजल। एक दूसरी हदीस में रिवायत की गई है कि इसरा के मानी कुव्वत के हैं और ईल के मानी अल्लाह के हैं। इसराइल यानी अल्लाह की कुव्वत। काबुल आबार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक हदीस के ज़ेल में बयान करते हैं कि इसराइल का नाम इसराइलुल्लाह है, इसलिए कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम बैतुल मुक़द्दस की खिदमत किया करते। सबसे पहले बैतुल मुक़द्दस में दाखिल होते और सबके बाद में निकलते। वो इसकी किंदीलें रोशन करते और जब सुबह होती तो उनको बुझाते। इत्तफ़ाक़ से आप बैतुल मुक़द्दस में रात को सो रहे थे कि देखा कि एक जिन किंदीलों को बुझा रहा है। आपने उसको पकड़कर एक कोठड़ी में असीर कर दिया और सुबह को लोगों ने देखा कि एक जिन असीर है। उस जिन का नाम ईल था, इसलिए उनका नाम इसराइल हो गया। हदीस अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि सबसे ज़्यादा शदीद मुसीबत में अंबिया मुब्तला होते हैं, फिर औसिया, फिर दर्जा बदर्जा और मोमिनीन अपने आमाल हसना के बकदर मुब्तला होते हैं। जिसका दीन सही और आमाल सही हैं उसकी आजमाइश शदीद होती है। ये इसलिए कि अल्लाह ताला ने मोमिन को सवाब देने के लिए और काफिर को सज़ा देने के लिए नहीं बनाया है। जिसका दीन कमज़ोर हो और अमल में ज़ौफ़ हो उसकी बलाएं भी कम होती हैं, और बलाएं मुत्तकी पर इससे भी ज़्यादा सुरअत से नाजिल होती हैं जितनी सुरअत के साथ बारिश का कतरा ज़मीन पर पहुँचता है। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि अगर मोमिन पहाड़ की चोटी पर भी रहने लगे तो अल्लाह वहाँ भी ऐसे शख्स को भेजेगा जो उसको अज़ियत पहुँचाए, ताकि अल्लाह उस मोमिन को उसका अजर दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं और मुझसे पहले जिस कदर अंबिया और मोमिनीन गुज़रे उनको किसी न किसी ऐसे शख्स से आज़माया गया जो हम लोगों को अज़ियत व तकलीफ़ पहुँचाए, और अगर मोमिन किसी पहाड़ की चोटी पर भी चला जाए तो वहाँ भी अल्लाह एक ऐसे शख्स को भेज देगा जो उसको अज़ियत पहुँचाए, ताकि अल्लाह उस मोमिन को उसका अजर दे। अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मैं जब से पैदा हुआ हूँ हमेशा मज़लूम ही रहा हूँ, यहाँ तक कि भाई अकील की आँखें दुखती थीं तो वो चिल्लाते कि अरे मुझे न छोड़ो, अली को छोड़ो और मुझे देखो। चुनाचे लोग मुझे मजबूरन छोड़ देते, हालांकि मैं भी आशूब चश्म में मुब्तला होता था। सोमाली का बयान है कि एक रोज़
میں علی ابن الحسین زین العابدین علیہ السلام کے ساتھ جمعہ کے دن مدینہ میں نماز پڑھی۔ جب نماز و تسبیح سے فارغ ہوئے تو اپنے بیت الشرف کی طرف تشریف لے گئے۔ میں آپ کے ساتھ تھا اور وہاں پہنچتے ہی آپ نے اپنی خادمہ سکینہ نامی کو آواز دی اور اس سے کہا کہ میرے دروازے پر جو سائل گزرے اس کو کھانا کھلا دو، اس لیے کہ آج جمعے کا دن ہے۔ میں نے سوال کیا مگر ہر سوال کرنے والا مستحق تو نہیں ہوتا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا اے ثابت، مجھے ڈر ہے کہ کوئی مستحق میرے دروازے پر آئے اور میں اسے کھانا کھلاؤں واپس کر دوں تو حضرت یعقوب علیہ السلام پر جو مصیبت واقع ہوئی تھی وہ ہم اہل بیت پر نازل ہو جائے، لہٰذا سب کو کھانا کھلاؤ۔ حضرت یعقوب علیہ السلام روزانہ ایک مینڈا ذبح کرتے، اس میں سے کچھ تصدق کرتے اور بقیہ ان کے اہل و عیال کھایا کرتے۔ ایک مرتبہ ایک سائل مومن، روزہ دار، مستحق اور اللہ کے نزدیک صاحب منزلت، مرد مسافر و غریب، شب جمعہ اول افطار کے وقت حضرت یعقوب علیہ السلام کے دروازے پر آیا اور آواز لگائی کہ ایک سائل مسافر اور بھوکے کو اپنے بچے ہوئے کھانے سے کھانا کھلا دو۔ یہ آواز اس نے کئی مرتبہ لگائی، یہ لوگ اس کو مستحق نہ سمجھے اور اسے کھانا نہیں کھلایا۔ تب وہ سائل مایوس ہو گیا اور رات زیادہ ہو گئی تو واپس ہوا، اللہ تعالیٰ سے اپنی بھوک کی شکایت کی اور بغیر کچھ کھائے سو گیا اور صبح اٹھ کر بھوکے ہی روزہ رکھ لیا اور اللہ کی حمد میں مشغول ہو گیا۔ ادھر حضرت یعقوب علیہ السلام اور آل یعقوب علیہ السلام نے خوب سیر ہو کر کھانا کھایا، بلکہ صبح کو کچھ بچ ہی رہا۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ پھر اسی شب کی صبح کو اللہ تعالیٰ نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی طرف وحی کی کہ اے یعقوب، تم نے میرے ایک بندے کو ذلیل کر کے میرے غضب کو خریدا، تم میری تعذیب کے مستحق اور اس کے مستوجب ہوئے کہ تم پر میری عقوبت نازل ہو اور اس قابل ہو کہ تمہیں اور تمہاری اولاد کو مبتلا مصیبت کروں۔ اے یعقوب، مجھے انبیاء میں سب سے زیادہ پسندیدہ اور مکرم وہ ہے جو میرے مسکین بندوں پر ترس کھائے، ان سے قربت رکھے، انہیں کھانا کھلائے اور ان کے لیے ملجا و ماوا بن جائے۔ اے یعقوب، تمہیں میرے اس بندے کی تھکی ماندی چال پر بھی رحم نہ آیا جو میری عبادت میں کوشاں تھا، اس ظاہری دنیا میں سے تھوڑے پر قناعت کرتا تھا۔ گزشتہ شب وہ اول افطار کے وقت تمہارے دروازے پر آیا اور تم لوگوں کو آواز دی کہ ایک سائل مسافر، راہگیر اور کانے کو کھانا کھلا دو، مگر تم لوگوں نے اسے کچھ نہ کھلایا اور وہ واپس ہو گیا اور مجھ سے شکایت کی اور میری حمد کرتا ہوا غریب بھوکا ہی سو گیا۔ پھر اس نے صبح کو بغیر کچھ کھائے میرے لیے روزہ رکھ لیا، اور اے یعقوب، تم اور تمہاری اولاد خوب شکم سیر ہوئی اور صبح کو تمہارے کھانے میں سے کچھ بچ بھی گیا۔ اے یعقوب، تمہیں معلوم ہے کہ میری عقوبت اور بلا اپنے دشمنوں سے زیادہ جلدی اپنے دوستوں اور اپنے اولیاء پر ہوتی ہے، اور یہی بات میں اپنے اولیاء اور اپنے احبا کے لیے بہتر سمجھتا ہوں۔ اچھا اب سنو، میں اپنی عزت و جلال کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میری طرف سے تم پر بلا نازل ہوگی اور تمہیں اور تمہارے فرزند کو مصیبت میں گرفتار کروں گا اور تمہیں سزا دے کر اذیت میں مبتلا کروں گا۔ اب تم میری آزمائش کے لیے تیار رہو اور میرے فیصلے پر راضی رہو اور مصیبتوں پر صبر کرو۔
راوی کہتا ہے کہ میں نے علی ابن الحسین زین العابدین علیہ السلام سے عرض کیا، میں آپ پر قربان، حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب کب دیکھا تھا؟ آپ نے فرمایا اسی شب میں جس کے اندر یعقوب و آل یعقوب شکم سیر ہو کر سوئے اور ایک مسافر بیچارہ بھوکا سو گیا، اور جب حضرت یوسف علیہ السلام نے اسی شب کو خواب دیکھا تو صبح کو اپنے پدر بزرگوار سے بیان کیا، اور اسی صبح کو وحی آئی تھی کہ اب مصائب کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اس بنا پر حضرت یعقوب نے حضرت یوسف سے کہا کہ اپنا خواب اپنے بھائیوں سے بیان نہ کرنا، مجھے خوف ہے کہ وہ لوگ تم سے کوئی چال چلیں گے، مگر یوسف سے وہ خواب نہ چھپایا گیا اور انہوں نے اپنے بھائیوں سے بیان کر دیا۔